إن یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن کریم کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل پروگرام پیغام قرآن کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد۔ ناظرین، الحمدللہ ساتویں پارے کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر کا سلسلہ جاری ہے۔ آج انشاءاللہ سورہ انعام کی آیت 74 تا آیت 110 کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پیش کی جائے گی، اور انشاءاللہ آج ہی کے روز، آج ہی کے اس پروگرام میں ساتواں پارہ مکمل ہوگا۔ میں گزارش کروں گا، قاری نعمان نعیمی ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے، اور ان کی خدمت میں سلام بھی پیش کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور ان آیات بینات کی تفسیر کے لیے تشریف فرما ہیں ملک ممتاز و معروف عالم دین علامہ محمد شہزاد مجددی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے تلاوت کلام الرحمن اور ترجمے سے اپنے قلوب و اذہان کو منور اور معطر کرتے ہیں۔ ہمارے درمیان موجود ہیں ملک ممتاز و معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی۔ بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً، إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ اور یاد کیجئے جب ابراہیم نے اپنے عرفی باپ آزر سے کہا، کیا تم بتوں کو معبود قرار دیتے ہو؟ بے شک میں تمہیں اور تمہاری قوم کو کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا دیکھتا ہوں۔ وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ۔ اور اسی طرح ہم نے ابراہیم کو آسمانوں اور زمینوں کی بادشاہی دکھائی، اور اس لیے کہ وہ کامل یقین کرنے والوں میں سے ہو جائیں۔ فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ رَآ كَوْكَبًا قَالَ هَذَا رَبِّي، فَلَمَّا أَفَلَ قَالَ لَا أُحِبُّ الْآفِلِينَ۔ پھر جب ان پر رات کی تاریکی پھیل گئی تو انہوں نے ایک ستارہ دیکھا، انہوں نے کہا یہ میرا رب ہے۔ پھر جب وہ ڈوب گیا تو کہا میں ڈوب جانے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ فَلَمَّا رَأَى الْقَمَرَ بَازِغًا قَالَ هَذَا رَبِّي، فَلَمَّا أَفَلَ قَالَ لَئِن لَّمْ يَهْدِنِي رَبِّي لَأَكُونَنَّ من القوم الضالين۔ پھر جب انہوں نے جگمگاتا ہوا چاند دیکھا تو کہا یہ میرا رب ہے۔ پھر جب وہ بھی ڈوب گیا تو کہا اگر میرا رب مجھے ہدایت پر برقرار نہ رکھتا تو میں ضرور گمراہ لوگوں میں سے ہو جاتا۔ فَلَمَّا رَأَى الشَّمْسَ بَازِغَةً قَالَ هَذَا رَبِّي هَذَا أَكْبَرُ، فَلَمَّا أَفَلَتْ قَالَ يَا قَوْمِ إِنِّي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ۔ پھر جب انہوں نے روشن آفتاب دیکھا تو کہا یہ میرا رب ہے، یہ ان سب سے بڑا ہے۔ پھر جب وہ غروب ہو گیا تو انہوں نے کہا اے میری قوم میں ان سب سے بیزار ہوں جن کو تم اللہ کا شریک قرار دیتے ہو۔ ان
وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. میں نے اپنا رخ اس ذات کی طرف کر لیا ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا ہے، جبکہ میں باطل مذاہب سے اعراض کرنے والا ہوں اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. وحاجه قومه قال اتحاجوني في الله وقد هدان ولا اخاف ما تشركون به الا شاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما افلا تتذكرون. اور ان کی قوم نے ان سے جھگڑا کیا، انہوں نے کہا تم مجھ سے اللہ کے متعلق جھگڑتے ہو حالانکہ اس نے مجھے ہدایت پر برقرار رکھا، اور میں ان سے نہیں ڈرتا جن کو تم اللہ کا شریک قرار دیتے ہو، سوا اس کے کہ میرا رب ہی کچھ چاہے. میرے رب کا علم ہر چیز کو محیط ہے، کیا تم نصیحت قبول نہیں کرتے؟ وكيف اخاف ما اشركتم ولا تخافون انكم اشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. اور میں ان سے کیسے ڈر سکتا ہوں جن کو تم نے اللہ کا شریک قرار دیا ہے، جبکہ تم اللہ کے ساتھ ان کو شریک بنانے سے نہیں ڈرتے جن کے متعلق اللہ نے تم پر کوئی دلیل نازل نہیں کی. پس ہر دو فریق میں سے بے خوف ہونے کا کون زیادہ حقدار ہے اگر تم علم رکھتے ہو؟ الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون. جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کے ساتھ ظلم یعنی شرک کو نہیں ملایا، انہی کے لیے بے خوفی ہے اور وہی ہدایت یافتہ ہیں. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ. یہ تھی ہماری وہ قوی دلیل جو ہم نے ابراہیم کو ان کی قوم کے مقابلے میں عطا کی، ہم جس کو چاہتے ہیں بلند درجات عطا کرتے ہیں، بے شک آپ کا رب بہت حکمت والا خوب جاننے والا ہے. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. اور ہم نے ابراہیم کو اسحاق بیٹا اور یعقوب پوتا عطا کیے، اور ہم نے سب کو ہدایت دی، اور اس سے پہلے نوح کو ہدایت دی، اور ان کی اولاد میں سے داؤد اور سلیمان اور ایوب اور یوسف اور موسیٰ اور ہارون کو ہدایت دی، اور ہم اسی طرح نیکی کرنے والوں کو جزا دیتے ہیں. وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِّنَ الصَّالِحِينَ. اور زکریہ اور یحییٰ اور عیسیٰ اور الیاس، یہ سب صالحین میں سے ہیں.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. اور اسماعیل اور الیسع اور یونس اور لوط اور ہم نے سب کو ان کے زمانے کے تمام جہان والوں پر فضیلت دی. وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. اور ان کے باپ دادا اور ان کی اولاد اور ان کے بھائیوں میں سے بعض کو ہدایت دی اور ہم نے ان کو چن لیا اور ان سب کو صراط مستقیم کی ہدایت دی. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. یہ اللہ کی ہدایت ہے جس کے ساتھ وہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اور اگر وہ شرک کرتے تو ان کے کیے ہوئے نیک عمل ضائع ہو جاتے. اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم والنبوۃ فإن یکفر بها هؤلاء فقد وکلنا بها قوما لیسوا بها بکافرین. یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے کتاب اور حکم شریعت اور نبوت عطا کی تھی، پس اگر یہ لوگ ان چیزوں کا انکار کرتے ہیں تو کوئی حرج نہیں، ہم نے ان چیزوں پر ایسی قوم کو مقرر فرما دیا ہے جو ان چیزوں کا انکار کرنے والی نہیں ہے. اولئک الذین ھدی اللہ فبہداہ مقتدی قل لا اسألکم علیہ اجرا ان ھو الا ذکرا للعالمین. یہ وہی لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی ہے، سو آپ بھی ان کے طریقے پر چلیں. آپ کہیے کہ میں اس تبلیغ اسلام پر تم سے کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتا، یہ تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے. وما قدر اللہ حق قدره اذ قالوا ما انزل اللہ علی بشر من شيء قل من انزل الكتاب الذي جاء به موسیٰ نورا وہدا للناس تجعلونہ قراطیس تبدونہا وتخفون کثیرا وعلمتم ما لم تعلموا انتم ولا آباؤکم قل اللہ ثم ذرهم فی خوضهم یلعبون. اور انہوں نے اللہ کی قدر نہ کی جس طرح اس کے قدر کرنے کا حق تھا، جب انہوں نے کہا اللہ نے کسی بشر پر کچھ نازل نہیں کیا، آپ کہیے پھر اس کتاب کو کس نے نازل کیا جس کو موسیٰ لائے تھے، وہ لوگوں کے لیے نور اور ہدایت تھی، تم نے اس کے الگ الگ کاغذ بنا لیے، تم ان کو ظاہر کرتے ہو اور ان میں سے اکثر حصے کو چھپا لیتے ہو، اور تمہیں وہ علم دیا گیا جس کو نہ تم جانتے تھے اور نہ تمہارے باپ دادا، آپ کہیے اللہ ہی نے اس کتاب کو نازل کیا ہے، پھر ان کو ان کی کج بحثی میں کھیلنے کے لیے چھوڑ دیں. وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ مُصَدِّقُ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَلِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَهُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. یہ کتاب ہے جس کو ہم نے نازل کیا ہے، یہ برکت والی ہے، یہ ان اصل آسمانی کتابوں کی
تصدیق کرنے والی ہے جو اس سے پہلے نازل ہوئی ہیں، تاکہ آپ مکہ والوں اور اس کے گرد و نواح کے لوگوں کو عذاب سے ڈرائیں، اور ان لوگوں کو جو آخرت پر ایمان رکھتے اور اس کتاب پر بھی ایمان رکھتے ہیں اور وہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ قَالَ أُوحِيَ إِلَيَّ وَلَمْ يُوحَ إِلَيْهِ شَيْءٌ وَمَنْ قَالَ سَأُنزِلُ مِثْلَ مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون۔ اور اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ پر بہتان لگائے یا کہے کہ میری طرف وحی کی گئی ہے، حالانکہ اس کی طرف بالکل وحی نہیں کی گئی، اور جو یہ کہے کہ میں ان قریب ایسی چیز نازل کروں گا جیسی اللہ نے نازل کی ہے، اور اے مخاطب کاش تو وہ منظر دیکھے جب یہ ظالم موت کی سختیوں میں مبتلا ہوں گے اور فرشتے ان کی طرف ہاتھ پھیلائے ہوئے ہوں گے اور کہیں گے نکالو اپنی جانوں کو، آج تمہیں ذلت والے عذاب کی سزا دی جائے گی، کیونکہ تم اللہ پر ناحق بہتان تراشتے تھے اور تم اس کی آیتوں پر ایمان لانے سے تکبر کرتے تھے۔ وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَتَرَكْتُم مَّا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ وَمَا نَرَى مَعَكُمْ شُفَعَاءَكُمُ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ أَنَّهُمْ فِيكُمْ شُرَكَاءُ لَقَدْ تَقَطَّعَ بَيْنَكُمْ وَضَلَّ عَنْكُمْ مَا كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ۔ اور بے شک تم ہمارے پاس اسی طرح تنہا آئے ہو جس طرح ہم نے تمہیں پہلی مرتبہ تنہا پیدا کیا تھا، اور جو کچھ ہم نے تمہیں دیا تھا وہ سب تم اپنے پیچھے چھوڑ آئے ہو، اور ہم تمہارے ساتھ تمہارے ان سفارشیوں کو بھی نہیں دیکھ رہے جن کے متعلق تم یہ گھمنڈ کرتے تھے کہ وہ تمہارے کاموں میں ہمارے شریک ہیں، بے شک تمہارا باہمی تعلق ٹوٹ گیا، اور جن پر تم گھمنڈ کرتے تھے وہ تم سے جاتے رہے۔ ان اللہ فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون۔ بے شک اللہ ہی دانے اور گٹھلی کو پھاڑنے والا ہے، وہی زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے اور مردہ کو زندہ سے نکالنے والا ہے، یہی تو اللہ ہے، تم کہاں بھٹک رہے ہو؟ فالق الاصباح وجعل اللیل سکنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدیر العزیز العلیم۔ وہ رات کو چاک کر کے صبح نکالنے والا ہے، اور اس نے رات کو آرام کے لیے بنایا اور سورج اور چاند کو حساب کے لیے، یہ بہت غالب اور بے حد علم والے کا مقرر کیا ہوا اندازہ ہے۔ وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ النُّجُومَ لِتَهْتَدُوا بِهَا فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ۔ اور وہی ہے جس نے تمہارے لیے ستاروں کو بنایا،
تاکہ تم ان سے خشکی اور سمندر کی تاریکیوں میں ہدایت حاصل کرو، بے شک ہم نے علم والے لوگوں کے لیے کھول کر نشانیاں بیان کر دی ہیں۔ وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ فَمُسْتَقَرٌّ وَمُسْتَوْدَعٌ قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَفْقَهُونَ۔ اور وہی ہے جس نے تم سب کو ایک نفس سے پیدا کیا، پھر ہر ایک کے ٹھہرنے کی جگہ اور اس کی سپردگی کی جگہ ہے، بے شک ہم نے سمجھنے والے لوگوں کے لیے کھول کر نشانیاں بیان کر دی ہیں۔ وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجْنَا بِهِ نَبَاتَ كُلِّ شَيْءٍ فَأَخْرَجْنَا مِنْهُ خَضِرًا نُخْرِجُ مِنْهُ حَبًّا مُتَرَاكِبًا وَمِنَ النَّخْلِ مِنْ طَلْعِهَا قِنْوَانٌ دَانِيَةٌ وَجَنَّاتٍ مِنْ أَعْنَابٍ وَالزَّيْتُونَ وَالرُّمَّانَ مُشْتَبِهًا وَغَيْرَ مُتَشَابِهٍ انظُرُوا إِلَى ثَمَرِهِ إِذَا أَثْمَرَ وَيَنْعِهِ إِنَّ فِي ذَلِكُمْ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ۔ وہی ہے جس نے آسمان سے پانی برسایا، پھر ہم نے اس سے ہر قسم کی نباتات اگائی، اور ہم نے اس سے سرسبز کھیت اور درخت پیدا کیے، پھر ہم نے ان سے تہ بتہ لگے ہوئے دانے اور کھجور کے شگوفوں سے پھلوں کے گچھے پیدا کیے جو جھکے پڑتے ہیں، اور اسی طرح ہم نے انگوروں اور زیتون اور انار کے باغ اگائے جو ملتے جلتے بھی ہیں اور مختلف بھی ہیں۔ جب یہ درخت پھل لائیں تو ان کے پھل اور اس کے پکنے کی طرف دیکھو، بے شک اس میں ایمان لانے والے لوگوں کے لیے ضرور نشانیاں ہیں۔ وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنَّ وَخَلَقَهُمْ وَخَرَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يَصِفُونَ۔ اور انہوں نے اللہ کے لیے جنوں کو شریک قرار دیا، حالانکہ اس نے ان کو پیدا کیا ہے، اور انہوں نے بلا علم اللہ کے لیے بیٹے اور بیٹیاں گھڑ لیں، وہ اس سے پاک اور بالا تر ہے جو وہ بیان کرتے ہیں۔ بدیع السماوات والارض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم۔ وہ آسمانوں اور زمینوں کا موجد ہے، اس کی اولاد کیوں کر ہوگی، حالانکہ اس کی بیوی ہی نہیں ہے، اس نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے اور وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ ذالکم اللہ ربکم لا الہ الا ہو خالق کل شیء فاعبدوہ وہو علی کل شیء وکیل۔ یہی ہے اللہ جو تمہارا رب ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے، وہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے، سو تم اسی کی عبادت کرو اور وہ ہر چیز کا نگہبان ہے۔ لا تدرک الابصار وهو يدرک الابصار وهو اللطیف الخبیر۔ آنکھیں اس کا احاطہ نہیں کر سکتی اور وہ آنکھوں کا احاطہ کیے ہوئے ہے، وہ نہایت باریک بین بہت باخبر ہے۔
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. بے شک تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے روشن نشانیاں آ گئیں، سو جس نے آنکھیں کھول کر دیکھ لیا تو اس کا فائدہ ہے، اور جو اندھا بنا رہا تو اسی کا نقصان ہے، میں تمہارا نگہبان نہیں ہوں. وَكَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ وَلِيَقُولُوا دَرَسْتَ وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. اور ہم بار بار مختلف انداز سے آیتوں کو بیان کرتے ہیں تاکہ یہ لوگ کہیں کہ آپ نے کسی سے پڑھا ہے، اور تاکہ ہم اس قرآن کو علم والوں کے لیے بیان کر دیں. اتبع ما اوحی الیک من ربک لا الہ الا ہوا واعرض عن المشرکین. آپ اس چیز کی پیروی کیجئے جس کی آپ کے رب کی جانب سے آپ کی طرف وحی کی گئی ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے، اور مشرکین سے اعراض کیجئے. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا وَمَا جَعَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا وَمَا اور اگر اللہ چاہتا تو وہ شرک نہ کرتے، اور ہم نے آپ کو ان کا نگہبان نہیں بنایا، اور نہ آپ ان کے ذمہ دار ہیں. وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ كَذَلِكَ زَيَّنَّا لِكُلِّ أُمَّةٍ عَمَلَهُمْ ثم الى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. اور اے مسلمانوں، تم ان کو برا نہ کہو جن کی یہ اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہیں، ورنہ یہ بے علمی اور سرکشی سے اللہ کو برا کہیں گے. ہم نے اسی طرح ہر قوم کے لیے اس کا عمل مزین کر دیا ہے، پھر انہوں نے اپنے رب کی طرف لوٹنا ہے، پھر وہ ان کو خبر دے گا کہ وہ کیا کرتے رہے تھے. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِنْ جَاءَتْهُمْ آيَةٌ لَيُؤْمِنُنَّ بِهَا قُلْ إِنَّمَا الْآيَاتُ عِنْدَ اللَّهِ وَمَا يُشْعِرُكُمْ أنها إذا جاءت لا يؤمنون. اور انہوں نے اللہ کی پکی قسمیں کھائیں کہ اگر ان کے پاس کوئی نشانی آ گئی تو وہ ضرور اس پر ایمان لائیں گے. آپ کہیے کہ نشانیاں تو صرف اللہ کے پاس ہیں، اور اے مسلمانوں، تمہیں کیا معلوم کہ جب یہ نشانیاں آ جائیں گی تو یہ لوگ پھر بھی ایمان نہیں لائیں گے. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَنَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. ہم ان کے دلوں اور آنکھوں کو پھیر رہے ہیں، جس طرح یہ لوگ اس قرآن پر پہلی بار ایمان نہیں لائے تھے، اور ہم ان کو ان کی سرکشی میں بھٹکتا ہوا چھوڑ رہے ہیں. ماشاءاللہ ناظرین، آپ نے تلاوت کلام الرحمن اور ترجمہ سے اپنے قلوب و اذہان کو منور کیا. آئیے ان برکتوں کو مزید سمیٹتے ہیں، مزید اپنے دنیا اور آخرت کو سنوارنے کے لیے اس کی تفسیر کی طرف بڑھتے ہیں. میں گزارش کروں گا حضرت علامہ محمد شہزاد مجددی صاحب سے کہ ان آیات بینات کی تفسیر فرمائیں.
بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین محترم، سورہ الانعام ساتواں پارہ اور سورہ انعام ساتویں پارے کا آخری ربع، یعنی آج ساتواں پارہ، اس کا تفسیری خلاصہ مکمل ہوا چاہتا ہے۔ ذکر ہے جناب سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ عَزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً۔ انبیاء کرام علیہم الصلوات و تسلیمات کی دعوت کو دیکھیے اور اسلام کا اصول دعوت دیکھیے کہ اپنے قریبی لوگوں کو بھی اسی طرح دعوت حق پیش کرتے ہیں جیسے باہر والے لوگوں کو پیش کرتے ہیں۔ اب یہاں پر ایک پہلے تو ایک بات طے کر لیجئے کہ یاد کرو، جب ابراہیم نے اپنے باپ آزر سے کہا، یہاں پر مفسرین فرماتے ہیں کہ جو آزر ہیں یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا ہیں، اور چونکہ عرف میں اور روایت میں عربی لغت میں بعض دفعہ چچا کے لیے بھی ابی کا لفظ بولا جاتا، جیسے حدیث پاک میں ہے کہ امر رجل سن ولی ابی، کسی شخص کا چچا جو ہے اس کے باپ کی طرح ہوتا ہے۔ اسی طرح قرآن پاک میں بھی آپ کئی جگہ دیکھیں تو جد کے لیے بھی اب کا لفظ، دادا کے لیے بھی آ رہا ہے، باو اجداد کے لیے بھی آ رہا ہے، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیث پاک میں بھی ایسے الفاظ ارشاد فرمائے ہیں کہ انا ابن الذبیحین، میں دو ذبیحوں کا بیٹا ہوں، یعنی ایک نسبت تو اپنے والد جناب عبداللہ بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ کی طرف فرمائی، اور دوسری نسبت حضرت اسماعیل علیہ السلام جو آپ کے جد امجد ہیں ان کی طرف فرمائی۔ اسی طرح ایک موقع پر فرمایا انا دعوت ابی ابراہیم، میں اپنے باپ ابراہیم کی دعا ہوں۔ سبحان اللہ۔ تو اب یہ نسبت عربی لغت میں، عرف میں اور محاورے میں چونکہ رائج تھی، اس لیے قرآن پاک کے اندر بھی اس لفظ میں آئی، ورنہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ حقیقی باپ کی بات ہو رہی ہے۔ عربی لغت میں ذرا سی باریکی سمجھنے والا شخص جانتا ہے کہ جب حقیقی والد کی بات آتی ہے تو اس کے لیے والد کا لفظ استعمال ہوتا ہے جو تولد سے ہے، تولد، اور اب کا لفظ جو ہے یہ غیر حقیقی باپ، یعنی چچا، تایا، پامو، دادا، اور ان رشتوں میں بھی مستعمل ہے، ابا اجداد میں بھی۔ اس لیے یہاں پر جمہور ہمارے آئمہ تفسیر فرماتے ہیں کہ آزر آپ کے چچا ہیں، اور انصاب میں بھی، شجروں میں بھی جو نام آتا ہے آپ کے والد گرامی کا، وہ تارخ ہے، تارخ۔ تو فرمایا کہ اے چچا، کیا تم بتوں کو خدا بناتے ہو؟ بے شک میں تمہیں اور تمہاری قوم کو کھلی گمراہی میں پاتا ہوں۔ یعنی دو ٹوک توحید کا ڈنکا بجایا، اللہ کا وحدہ لا شریک ہونا بیان کیا، اور بت شکنی کا عملی مظاہرہ آپ نے فرمایا، اور اس بت قدے میں، اس شرک سے بھری ہوئی فضا میں اللہ وحدہ لا شریک کی وحدانیت کا پرچم بلند کیا جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ اور یہ انہیں اسی جذبے کے انعامات تھے اور تسلسل تھا کہ رب کائنات نے جناب ابراہیم علیہ السلام کو معراج عطا فرمائی، اور وہ آپ کی معراج کا ذکر یہاں موجود ہے قرآن پاک میں۔ فرمایا اور اسی طرح ہم ابراہیم کو دکھاتے ہیں ساری بادشاہی آسمانوں اور زمین کی، کذالک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض۔ یہ جناب خلیل کی معراج ہے کہ اللہ نے ان کو زمین و آسمان کا مشاہدہ کرمایا، اور حبیب کی معراج کیا ہے؟ انہیں اپنی ذات کا مشاہدہ۔ اللہ اللہ اللہ، سبحان اللہ۔ جناب کلیم کی معراج کیا ہے؟ طور پر کلام فرمایا جی۔ جناب خلیل کی معراج کیا ہے؟ آپ کو زمین و آسمان کے مشاہدات کروا دیے، اور اپنے حبیب کی معراج کیا ہے؟ اپنا جلوہ دکھا دیے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ موسیٰ ز ہوش رفت بیک جلوہ صفات، تو عین ذات می نگری در تبسمی۔ کیا کہنا؟ اب دیکھیے مدارج ہیں، مراتب ہیں، یہ بھی ہم نے سمجھنے ہیں، ساتھ ساتھ قرآن کا جو اسلوب بیان ہے معجزانہ ہے۔ ایک ہی لفظ میں، ایک ہی آیت میں ہزار ہا حکمتیں پوشیدہ اور چھپی ہوئی ہیں۔ فرمایا پھر جب ان پر رات کا اندھیرا آیا اور ایک تارا دیکھا تو بولے کالا ہاذا ربی۔ اب تارا چمکا نا تو اس روشنی نے متوجہ کیا، اسپارک ہوا، فرمایا یہ میرا رب ہے۔ یہ تلاش کا، تجسس کا عمل ہے۔ جو مدارج ہیں راستے میں، جب سالک معرفت الہی اور عارف حق مائل بحق ہوتا ہے تو راستے میں یہ مراتب، یہ مدارج آتے ہیں۔
کبھی ستارہ آتا ہے، کبھی چاند آتا ہے، کبھی سورج آتا ہے، لیکن وہ طالب حق اپنی اصل کی طرف گامزن رہتا ہے. اور جس وقت وہ ستارہ ڈوب گیا تو اب دیکھیے اصول کیا ہے، توحید کا اصول کیا ہے، کہ جو فانی ہو وہ کبھی معبود نہیں ہوا کرتا. معبود ہونے کی بنیادی شرط ہے کہ وہ باقی ہو، با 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 وہ مستقل بالذات ہو، کیا بات، وہ قدیم ہو، سبحان اللہ، وہ ازلی ہو، وہ ابدی ہو، کیا وہ بات، اول ہو، وہ آخر ہو، وہ ظاہر ہو، وہ باطن ہو. یہ یاد رکھیے، توحید کا جو میسج جگہ جگہ پر قرآن پاک کی آیات میں بکھرا ہوا ہے، اس کی جو روح بکھری ہوئی ہے، اسے ہم نے سمجھنا ہے. جب کوئی غروب ہونے والا آ گیا تو سمجھو وہ معبود نہیں ہے. یہ اصول دیا. ستارہ ڈوبا تو فرمایا لا احب الافلین، فرمایا میں ڈوبنے والوں کو معبود نہیں بنا سکتا. جو غروب ہو جائے وہ میرا محبوب نہیں ہو سکتا، کیونکہ جو اہل حال عرفا ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہ شبم نہ شب پرستم کے حدیث خواب گویم، جو غلام آفتابم ہم از آفتاب گویم، کیونکہ میں آفتاب کا غلام ہوں، اس لیے ہر بات سورج کی روشنی میں کرتا ہوں، دن کے اجالے میں کرتا ہوں. نہ میں شب ہوں نہ شب پرست ہوں، نہ میں خود رات ہوں نہ رات کا پجاری ہوں کہ خواب کی باتیں کروں. یہ ہے اسلام کی اپروچ، اسلام کی روح. جیتے جاگتے کھلی آنکھوں سے ہر چیز کو دیکھا اور دکھایا جاتا ہے، اور پھر منوایا جاتا ہے. پھر چاند کو دیکھا چمکتے ہوئے، چاند کو وہاں بھی یہی کیفیت ہوئی. پھر سورج کو دیکھا نصف النہار پہ اپنی آب و تاب پہ، فرمایا ہاذا اکبر، یہ تو بہت ہی بڑا ہے، یہ ہو سکتا ہے، لیکن آخر وہ چمکتا دمکتا سورج بھی غروب ہو گیا. توحید میں اور شرک میں ناظرین یہی فرق ہے. شرک کا انجام آخر ڈوب جانا ہے، اور توحید کا پرچم ہمیشہ ایک ہی حال میں لہراتا رہے. افلت شموس الاولین وشمسنا ابدن علی افق العلی لا تغرب تغربو. حضور غوث پاک محبوب سبحانی عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ نے فرمایا، اور جناب ابراہیم علیہ السلام کو جب منزل ملی اور اللہ رب العالمین کا قرب و وصل حاصل ہوا تو فرمایا میں اب سب سے منہ پھیر کے اپنے رب کی طرف متوجہ ہوتا ہوں. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. دین حنیف یہ ہے کہ آپ ایک معبود کو ایسے مانیں کہ اس میں دوسرے کی کوئی امیزش نہ ہو، کوئی ملاوٹ نہ ہو، کوئی گنجائش نہ ہو. جو توحید کا حصار ہے وہ ایسا پکا اور پختہ ہو کہ اس میں غیر کا گزر نہ ہو. حضرت سیدنا شاہ نقشبند فرماتے ہیں ہر کے دیدہ و شنیدہ و فہمیدہ شد ہما غیر است، ہمارا بتے گے لا نفی باید کرت. فرمایا جو چیز کان سے سنائی دے، آنکھ سے دکھائی دے، اور عقل سے سجھائی دے، وہ سب غیر اللہ ہے، وہ اللہ نہیں ہے. لا کی تلوار سے سب کو اڑاتے جاؤ تو اللہ کا اس بات ہو جائے گا، پھر اللہ ملے گا، پھر اللہ نصیب ہوگا. یہ روح ہے، یہ حقیقت ہے اس بندگی کی، جب بندہ اپنے رب کی طرف متوجہ ہوتا ہے. فرمایا یہ اللہ کی ہدایت ہے کہ اپنے بندوں میں جسے چاہے دے، اور اگر وہ شرک کرتے تو ضرور ان کا کیا اکارت ہو جاتا. شرک کا سائیڈ ایفیکٹس تو بہت سارے ہیں. ایک بہت بنیادی نقصان قرآن نے بیان کر دیا کہ اگر شرک میں بندہ مبتلا ہو گیا تو پچھلے تمام اعمال برباد ہو جائیں گے. اب دیکھیے کتنا بڑا خطرہ ہے، ڈینجر زون ہے یہ. شرک کو سمجھے بغیر شرک سے بندہ بچ نہیں سکتا، اس لیے بڑی اہمیت کے ساتھ اس کو سمجھنا چاہیے. صحابہ اکرام کی ٹریننگ ایسی تھی کہ ایک وقت ایسا آ گیا تھا کہ سواری پہ جاتے ہوئے چابک گر جائے تو دوسرے کو نہیں کہتے تھے پکڑانا، کہیں شرک نہ ہو جا. ابھی نئے نئے نکلے تھے نا اس ماحول سے، ابھی خود ہی پکڑ لیں، دوسرے بھائی کو نہ کہیں، کہیں یاک نعبدو و یاک نستعین کے خلاف ورزی نہ ہو جائے. اللہ امام زین العابدین، امام اعظم ابو حنیفہ، سیدنا سفیان ثوری رحمہم اللہ گر جایا کرتے تھے نماز میں، تڑپ تڑپ کے ایاک نعبدو و ایاک نستعین کہتے ہوئے بے ہوش ہو کے گر جاتے. لوگ کہتے حضور کیا ہوا، فرمایا کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے قول اور فعل میں تضاد آ جائے، میں اپنے رب کے سامنے کہہ کچھ رہا ہوں اور کر کچھ رہا ہوں. یہ نزاکتیں ہیں توحید کے حوالے سے کہ چگویم من مسلمانم بلرزم دانم مشکلات لا الہ را. یہ جو لا الہ الا اللہ کی نزاکتیں، اس لیے قرآن کہتا ہے وما قدر اللہ حق کا قدر ہی
اِذْ قَالُ مَا أَنزَلَ اللَّهُ عَلَىٰ بَشَرٍ مِّن شَيْءٍ، فرمائے یہ یہود نے اللہ کی قدر نہ جانی جیسی کہ چاہیے تھی، حالانکہ اہل کتاب ہونے کے دعوے دار ہیں، خود کو اہل کتاب سمجھتے ہیں، دین کے ٹھیکے دار سمجھتے ہیں، لیکن انہوں نے اللہ کی قدر نہ کی۔ جب انہوں نے اللہ پر یہ اعتراض کر دیا کہ مَا أَنزَلَ اللَّهُ عَلَىٰ بَشَرٍ مِّن شَيْءٍ، کہتے ہیں اللہ نے کسی آدمی پر کچھ نہیں اتارا، تو فرمایا تم فرماؤ کس نے اتاری وہ کتاب جو موسیٰ لائے تھے، موسیٰ بشر نہیں تھے؟ گویا تم تورات، دیکھیے قرآن کا انکار، تورات، انجیل، زبور سب کا انکار ہے اور تمام صحیفوں کا انکار ہو جاتا ہے۔ جو شخص قرآن سے پھرتا ہے، جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں، فرمایا بتاؤ جو موسیٰ لائے تھے روشنی اور لوگوں کے لیے ہدایت، جس کے تم نے الگ الگ کاغذ اور پرچے بنا لیے، ظاہر کرتے اور بہت سے چھپا لیتے ہو، اور تمہیں وہ سکھایا جاتا ہے جو نہ تم کو معلوم تھا نہ تمہارے باپ دادا کو۔ قرآن کی بھی شان بیان ہو رہی ہے، یہ ہے برکت والی کتاب کہ ہم نے اتاری، جو تصدیق فرماتی ہے ان کتابوں کی جو پہلے آئی تھیں، اور اس لیے کہ تم ڈر سناؤ سب بستیوں کے سردار، ان ام القرآن والوں کو، رہل عرب کو، اور جو کوئی اس کے ارد گرد آباد ہیں۔ ناظرین مکرم، قرآن کا مخاطب ہر انسان ہے۔ تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، اب یہ تمام جہانوں کے لیے یہ دعوت پیش کرنے والی کتاب ہے، اور سب کے لیے دعوت فکر و ہدایت ہے کہ اے لوگو اس سے روشنی لو، اس سے ہدایت لو، تو حق کو پا جاؤ گے اور منزل مقصود نصیب ہو جائے گی۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، علامہ صاحب سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ ناظرین گرامی، آج وَإِذَا سَمِعُوا پارہ نمبر 7 اپنے اختتام کو پہنچا، سورہ انعام جاری ہے انشاءاللہ، آئندہ پارے میں یعنی کہ 8ویں پارے میں ولو اننا یہ سلسلہ جاری رہے گا، سورہ انعام کا سلسلہ جاری رہے گا۔ آج ماشاءاللہ آیت 74 تا آیت 110 کی تلاوت، ترجمہ اور روح پرور ایمان افروز تفسیر اور خلاصہ پیش کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس روشن کتاب کے صدقے ہماری زندگیوں کو روشن فرما دے، اور بعد از مرگ ہماری قبور کو روشن فرما دے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟